बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और प्रोग्राम सीधी बात में आपको खुशामदीद कहते हैं। ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान के साथ सरहद पर कशीदगी है। अब तो पाकिस्तान ने जिस तरह से काबुल की ठुकाई की है, उसके बाद अफ़गान तालिबान रजीम की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने 48 घंटे के लिए सीज़ फायर कर दिया है। लेकिन इससे पहले भी जब अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारहियत का इर्तिकाब किया था, तो पाकिस्तान ने तालिबान के ख़िलाफ़ भरपूर रद्द-ए-अमल दिया था और उस पर भी 5 बार दरख्वास्त की गई सीज़ फायर की। लेकिन उसके बावजूद एक बार फिर अफ़गानिस्तान ने जो चमन बॉर्डर है वहाँ पर जारहियत का इर्तिकाब किया और ये पूरी दुनिया को बताने की कोशिश की कि शायद जो वहाँ पर चमन में मौजूद पाक अफ़गान दोस्ती गेट है उसको उन्होंने तबाह किया है। ये एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा था जो तालिबान रजीम ने किया है। हालांकि पाकिस्तान की जो साइड है उसकी वीडियो भी अब आ चुकी है, वो प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया है। उन्होंने अपनी ही साइट को तबाह किया है। पाकिस्तान की जो साइड है वो बिल्कुल महफूज है। लेकिन ये जो कुछ उन्होंने आज सुबह किया, उसके बाद जो पाकिस्तान ने उनका हाल किया है, कंदहार को अटैक किया पाकिस्तान ने, काबुल में जो टारगेटेड ऑपरेशन था ये पाकिस्तान ने किया है और वहाँ पर जो कलदम पीटीपी है, फितना हिंदुस्तान, उनको टारगेट किया। अफ़गान तालिबान के जो ठिकाने थे उनको टारगेट किया और ये वही ठिकाने थे जहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारहियत का इर्तिकाब हो रहा है। अब अफ़गानिस्तान की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने 48 घंटे के लिए सीज़ फायर कर दिया है और पाकिस्तान ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि दोनों तरफ तामीरी बातचीत के ज़रिए से मामलात को मुज़ाकरात और बातचीत के ज़रिए से हल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन जो कुछ अफ़गानिस्तान ने गुज़िश्ता चंद दिनों में किया है, अब पूरी दुनिया पे ये साबित हो गया है कि सब कुछ वो भारत की शह पर कर रहा है, क्योंकि उनके वज़ीर ख़ारजा मुल्ला मुत्तकी भारत के 6 रोज़ा दौरे पर वहाँ पर मौजूद थे। अब भी वो वहाँ पर मौजूद हैं और आज रात उन्होंने वापस आना है। लेकिन पाकिस्तान के चूँकि पाकिस्तान ने नोटम जारी किया हुआ है, उस वजह से वो अब भी भारत में मौजूद हैं। ये एक साजिश की कड़ियाँ हैं और ये एक बहुत बड़ी साजिश है। ये एक नया नेक्सस बनने जा रहा है इस खित्ते में, क्योंकि भारत पहले ही इस खित्ते में अमन का बहुत बड़ा दुश्मन है। पूरी दुनिया जानती है मई में जो कुछ पाकिस्तान ने उसके साथ किया, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसने जारहियत की और उसके बाद पाकिस्तान ने जो उसका जवाब दिया वो पूरी दुनिया को मालूम है। और उसी की वजह से पाकिस्तान की जो दिफाई ताकत है उस हवाले से पूरी दुनिया में उस ताकत की धाक बैठी है और सिफारती सतह पर पूरी दुनिया पाकिस्तान के साथ इंगेज कर रही है। और दूसरी तरफ आप देखें कि अमरीकी सदर को 50 से ज़ायद मरतबा ये कह चुके हैं कि अब पाकिस्तान और भारत के दरमियान उन्होंने सीज़ फायर करवाया और 7 जहाज़ पाकिस्तान ने भारत के गिराए। अब भारत उस शर्मिंदगी का बदला शायद अफ़गान तालिबान को इस्तेमाल करके, बल्कि यकीनन अफ़गान तालिबान को वो इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि ऐन उसी वक्त ही हमले हुए हैं जब मुल्ला मुत्तकी अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो भारत में मौजूद थे। दूसरी तरफ अगर हम मुल्क में सियासत की बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा के जो नए वज़ीर आला हैं उन्होंने हलफ़ उठा लिया है। आज उन्होंने अपने ओहदे का हलफ़ लिया है। ये जो तब्दीली की गई है इस पर भी सवालात उठाए गए थे कि आया ये तब्दीली कोई कारकर्दगी की बुनियाद पे की गई है या फिर कोई ख़ास मकासद हैं उस बुनियाद पे की गई है। अगरचे कि ये उस सियासी जमात का यानी तहरीक इंसाफ का अपना हक़ है कि वो जिसे भी वज़ीर आला बनाए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पहले जब वज़ीर आला बनाए गए थे उसकी भी तारीफ़ें की गई थी, फिर उनको रुख़्सत किया गया, उनके साथ गालम गलोच की गई, और अब जो नए वज़ीर आला आए हैं क्या वो सूबे की गवर्नेंस पर तवज्जो देंगे? ये जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी का शिकार है और जो बॉर्डर पे अफ़गानिस्तान जो कुछ कर रहा है, ऐसे में जो नए वज़ीर आला हैं उन पर भी बड़ी एक ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो विफाक के साथ बैठ के मामलात को आगे बढ़ाएँ। क्या उनमें ये सोच समझ या समझ बूझ पाई जाती है? और ज़ाहिर है ये वक्त है कि जब जारहियत हो रही होती है तो तमाम सियासी जो क़ुव्वतें हैं उनको यकजा होना होता है, उनको मुत्तहिद होना होता है मुल्क के लिए। तो क्या ये सब कुछ हो पाएगा? इन्हीं मामलात पर आज हम बात करेंगे और इसके लिए हमें जॉइन स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जवाद फैज़ी। जवाद फैज़ी साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जुल्फ़िकार अली बदर, जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के भी तर्जुमान हैं। जुल्फ़िकार अली बदर साहब आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ जुल्फ़िकार अली साहब आपसे ही हम करेंगे। ये एक ज़ाहिर है एक नाजुक सूरत हाल है, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की सरहदात से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारहियत हो रही है, लेकिन पाकिस्तान ने ठीक ठाक जवाब दिया है अफ़गानिस्तान को भी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी, आपने अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। सबसे पहली चीज तो ये है कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान है तो हम हैं। पाकिस्तान की इज्जत सलामती और इसकी वजह से ये हम लोगों की इज्जत और सलामती है। तो पाकिस्तान ने जो इकदाम किया है वो वक्त के अंदर यही उसकी जरूरत थी कि इसी टाइम पे इसी किस्म का इकदाम होना चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान की जो एज ए स्टेट और गवर्नमेंट कई दफा 12 दफा अफगानिस्तान को इस बात का बता चुकी है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो अफगान सरजमीन है वो इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, और वो 12 दफा इस्तेमाल हुई और होती जा रही थी। फिर इस पॉइंट पे आके कि जब अफगान वजीर खारजा जो है इंडिया गए हैं और उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर हमला तेज कर दिया, और उस टाइम पे फिर समझाने का वक्त गुजर चुका था। और मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान, फील्ड मार्शल और पाकिस्तान के तमाम जो अफवाज है उन्होंने एक अच्छा बहादुर जो है फैसला किया कि उन्होंने बहादुरी के साथ अफगानिस्तान के ऊपर जो है उनको मैसेज दिया कि आप पाकिस्तान की खामोशी या पाकिस्तान को की खामोशी को कमजोरी ना समझे। पाकिस्तान जवाबी हमला कर सकता है, और पाकिस्तान ने ये हमला करके ये जवाब दिया कि आप जो पाकिस्तान के बहादुर सपूत, पाकिस्तान के फौजी जवान जो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करते हैं, उनके ऊपर जब आप हमला करेंगे, उनको शहीद करेंगे, तो फिर पाकिस्तान की अवाम भी, पाकिस्तान की फौज भी और पाकिस्तान एज ए नेशन भी खामोश नहीं रहेगा। तो हम इसके ऊपर जवाबी कार्रवाई करेंगे। तो मैं समझता हूं कि उस जवाबी कार्रवाई के बाद आज जाके अफगानियों ने, अफगान हुकूमती अरकान ने ये सफ़ेद झंडे लहराए हैं अपनी जो है चौकियों पे, और बताया कि हम पीस चाहते हैं, और 48 घंटे के सीज फायर हुआ भी है, अच्छी बात है। लेकिन अगर यही इकदाम अफगान हुकूमत पहले बैठ के बातचीत के जरिए मसला हल कर लेती तो पाकिस्तान को इस हद तक ना जाना पड़ता, क्योंकि अब पाकिस्तान ने अपनी सॉवरेनिटी को कायम रखने के लिए, अपनी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन को सेफ्टी और सिक्योरिटी देने के लिए, अपनी अवामुन्नास को सेफ रखने के लिए, उनकी जानो माल की हिफाजत के लिए, जहां से भी कोई हमलावर आएगा, चाहे वो ईस्टर्न बॉर्डर से आए या वेस्टर्न बॉर्डर से आए, उसको जवाबी हमला देके ये बताया जाएगा कि पाकिस्तान पुरअमन जरूर है क्योंकि पहल नहीं करता, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इतनी सलाहियत मौजूद है कि वो अपने दुश्मन को जवाब भी दे सकते हैं और अपने दुश्मन को पसपा भी कर सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि ये हमें इस चीज के ऊपर फख्र महसूस करना चाहिए अपनी आर्म फोर्सेस के ऊपर कि पाकिस्तान की अवाम जो है वो सिपा सलार और पाकिस्तान की फौज के अफवाज के साथ है और आर्म फोर्सेस के साथ है। और हमें तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स, पॉलिटिकल पार्टीज, उनकी लीडरशिप को इस टाइम पे अपने तमाम होके जो है वो अपने मामलात से बालातर होके आर्म फोर्स को ये सपोर्ट ये एक्सटेंड करनी चाहिए और हमें एक यकजा होके खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और जवाद फैज़ साहब, इसमें अब कोई शक नहीं रहा, ये बिला शक व शुबा ये बात है कि ये सारा जो है ये गठजोड़ है, ये भारत का और अफगानिस्तान का गठजोड़ है। मुल्ला वहाँ पर मौजूद है मुत्तकी, और ये सब कुछ एक प्लान के तहत किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद इकबाल साहब, आपने बड़ा खूबसूरत इंट्रो पेश किया और उसमें अहाता था सारी चीज़ों का। अगर वन बाई वन इस पर बात की जाए, देखिए आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान की सदर ममलिकत से मुलाकात हुई, उसमें अंदरूनी बैरूनी मामलात, सफारतकारी, हमारी कामयाबियाँ, वो सारी भी ज़ेर बहस आई। लेकिन ख़ास तौर पे इस वक्त जो सुलगता हुआ इशू उस मुल्क की जानिब से जिनको हमने पाला पोसा, जिन पे एहसान किया और फिर उन्हीं के शर का सामना है, ये कैसा मुत्तकी है, ये कैसा तकवा है जो लातो मनातो उज़्ज़ा की इबादत करने वालों के मुल्क में बैठ के, बुत फरोशों बुत परस्तों के मुल्क में बैठ के, वो एक इस्लामी ब्रादर मुल्क जो मोहसिन हो और जिसने एक अरसा उनको पाला हो, अपनी रीढ़ की हड्डी दोरी करवा ली हो, मुआशी तौर पे, इखलाकी तौर पे, समाजी तौर पे, फिर यहाँ क्या क्या नहीं हुआ, मैं उस तरफ नहीं जाता। देखिए दूसरी जानब फील्ड मार्शल, उनकी मुलाकात हुई सदर ममलिकत से,
انہوں نے بھی اسی ٹاپک پہ بات کی کہ کس طرح جو افغانستان ہے اور طالبان کی جو اشتعال انگیز کارروائیاں ہیں ہم ان کا منہ توڑ جواب دے رہے ہیں. پھر اسی طرح دیکھ لیجئے ISPR کی جانب سے پریس ریلیز بھی آج جاری ہوتی ہے کہ ہندوستان بھارتی گمنڈ اور اشتعال انگیز بیانات وہ جنوبی ایشیا میں امن کے لیے ایک خطرہ ہو سکتے ہیں اور یہ بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے. بڑی واضح پریس ریلیز ہے. لہٰذا ہم تو بڑے کلیئر کھڑے ہیں. آپ نے بڑا خوبصورت ذکر کیا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی 50 سے زائد مرتبہ تو ان کے طیاروں کی بات کر چکے ہیں, اور اگر انہوں نے ابھی ذکر نہیں کیا تھا شرم الشیخ میں تو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کر دیا, انہوں نے یاد کرا دیا کہ ہم نے 7 طیارے گرائے ہوئے ہیں. اور اس وقت جب اسرائیل کے حوالے سے, غزہ کے حوالے سے کور ایشو تھا, اس پہ دستخط ہونے تھے معاہدے کے حوالے سے, اور وہ جو نکات تھے اس میں بھی یاد کرا دیا تاکہ اسرائیل تک بھی یہ آواز چلی جائے کہ تمہارے ہی ڈرونز تھے نا جو پاکستان میں آئے تھے ہندوستان کی جانب سے. لہٰذا اس ساری صورتحال میں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک عرصہ ہماری حکومت بھی, ریاست بھی, اور جناب چیف آف آرمی اسٹاف حافظ سید عاصم منیر صاحب فیلڈ مارشل, انہوں نے بھی بارڈر پہ کھڑے ہو کے جوانوں سے خطاب میں قرآن کی آیات بھی سنائی اور یہ کہا کہ ہمیں اس سطح پہ مجبور نہ کرنا, کان کے بدلے کان, ناک کے بدلے ناک. یہ تو قرآنک آرڈرز ہے نا, یہ تو فیصلہ ہے, لہٰذا ہم اس پہ آ جائیں گے. اور پھر ہم نے یہ بتا دیا کہ ایک عرصہ, میں تو یہ حیران ہوتا ہوں جاوید اقبال صاحب کہ اگر ایک دن ہم ان کے گیٹ بند کر دیں نا, ان کو کھانے کو کچھ نہ ملے, ان کو پینے کو کچھ نہ ملے, یہ کس طرح گزارا کریں گے. لہٰذا اگر 48 گھنٹے کے لیے عارضی سیز فائر ہوا ہے, اس میں سمجھتا ہوں کہ وزارت خارجہ کی جانب سے بڑا خوبصورت جو سٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ ان کی ریکویسٹ پہ, ان کی درخواست پہ ہم یہ سیز فائر کر رہے ہیں, لیکن یہ نہ سمجھا جائے کہ ہندوستان مل کے وہ فتنۃ الہندوستان ہو, وہ فتنۃ الخوارج ہو. اور یہ بھی نظر رکھنی پڑے گی جاوید اقبال صاحب کہ وہ جو اندرونی طور پہ گڑبڑائزیشن کی کوشش کرتے ہیں, گڑبڑ کی کوشش کرتے ہیں, اس پہ بھی ہمیں نظر رکھنی ہوگی. اس کی طرف بھی ہم آتے ہیں, اس پہ بھی ہم بات کریں گے, بالکل اس پہ بھی نظر رکھنی پڑے گی. ڈاکٹر غوث محمد خان نیازی ہمیں جوائن کر رہے ہیں مسلم لیگ نون سے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. غوث صاحب آپ فرمائیے گا, پاکستان نے بالکل کلیئر پیغام دے دیا ہے کہ اس خطے کے اندر جو بھی امن کا دشمن ہوگا اور پاکستان کے خلاف جارحیت کرے گا, پاکستان اس کو کبھی نہیں چھوڑے گا. جی بالکل, آپ نے بالکل صحیح فرمایا. اور اس سے پہلے پاکستان انڈیا کو یہی سبق دے چکا ہے کہ جس طرح اگر آپ کریں گے اور کسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ پاکستان شاید اگرچہ معاشی مشکلات کا شکار رہا ہے, الحمدللہ آپ مسلم بھی نکل آئے ہیں, تو وہ غلط فہمی تھی اور اس نے اٹیک کیا اور پھر اس طرح کیا, اس کو بڑا ناز صاحب نے رافیل پہ دوسری جہازوں پہ. لیکن الحمدللہ اپنی قوت ایمانی اور قوم کے یکجا اور آن فضل کے ساتھ کھڑے ہونے کے بعد اس عزت سے ہم نے ان کا مقابلہ کیا کہ وہ دنیا میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. اور پھر ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا ایسا کرنا ہوا کہ ساری دنیا جو ہے وہ اس کو چھوڑ کے ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی. پہلے ہمیں یہ تانا دیا جاتا تھا کہ پاکستان جو ہے دنیا میں آئسولیٹڈ ہے اور ڈی اے کا جو ہے وہ قدر بڑا خارجہ پالیسی یہ بڑی کامیاب ہے, لیکن ہفتے کے اندر ہی سب کچھ یہ ریورس ہو گیا. آج بھارت اکیلا کھڑا ہے, آپ دنیا میں کسی جگہ وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. شرم الشیخ میں جو ابھی کل اس کو جو فنکشن ہوا ہے اس میں اس کو دعوت دی گئی تھی, لیکن وہاں انہوں نے ایک اپنا منسٹر بھیجا. وجہ یہ تھی کہ منہ دکھانے کے قابل نہیں تھا کہ کس منہ سے میں ادھر جاؤں گا, یہ کوئی کیا. تو دائر اسرائیل نے بھی ایک قسم کا وہ وزرا کیا ہے, پیچھے ہٹا ہے, پوری اس کو انڈیا کی سپورٹ تھی. ایک قسم کی میں تو سمجھتا ہوں کہ انڈیا کا اسرائیل کے موقف کو شکست ہوئی ہے, اور اس میں سات مسلمان جتنے ملک تھے اس میں یہ جو اکٹھے ہو کر یکجا ہو کر یہ مجبور کیا ٹرمپ کو کہ وہ اسرائیل کو منائے کہ جنگ بندی کرے. تو یہ ایک بہت اچھی اچیومنٹ تھی کہ ہم چاہتے تھے کہ کل قتل و غارت جو فلسطینیوں کی وہ بند ہو. الحمدللہ ہم کامیاب ہوئے ہیں. اب دیکھو انڈیا ہمارا دشمن ہے, اب وہ دیکھا کہ پاکستان سے ڈائریکٹ تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, نہ اس کی ہمت ہے, کیوں نہ دوسرے بارڈر کے ذریعے. یہی طالبان تھے, انہی طالبان کے خلاف جو ہے وہ انڈیا کتنا جو ہے پروپیگنڈا کرتا رہا ہے کہ یہ اسلام پرست ہے, یہ وہ فساد پھیلائیں گے. آج انہوں سے دوستی لگا کے پاکستان پہ حملے کروا رہا ہے, اور پھر اس کو مذہبی رنگ دیا, پھر کفارہ سید کا رنگ دیا. اس کو زبردستی جو ہے امیر متقی کو وہ ادارہ دیوبند وہاں لے گئے, وہاں
ایک اس انہوں نے ایک ایسا شو کیا کہ جس پورے علماء یعنی کہ چونکہ KPK کے لوگ زیادہ تک علماء دیوبند سے متاثر ہیں تو اس طریقے سے ان کی ہمدردی حاصل کرنے کی کوشش کی جتنے مطلب ہے اس کی انڈیا کی ہردرمی ہے لیکن یہ ہمیں یہ میں شکر گزار ہوں کہ ہمارے علماء کرام کا کہ انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کی طرف کوئی میری آنکھ دیکھنے والے کو ہم نہیں چھوڑیں گے اور اپنے سٹانس پہ کھڑے ہوں گے. پاکستان ہے سب سے پہلے پاکستان ہے اس کے بعد کوئی ہے. ہمارا افغانستان چاہے مسلمان برادر ملک ہے یا نہیں ہے لیکن جہاں ہمارے ملک کی بات ہوگی وہاں کوئی اور کسی چیز پہ بات نہیں ہو سکتی. تو الحمدللہ لیکن اس کے باوجود جب انہوں نے حملہ کیا بغیر کسی وجہ کے اور پھر ان کی جو شرائط تھیں پانیوں کی یا طالبان کی وہ عجیب و غریب تھی نان سینس قسم کی. مثلا کہ جی ہمیں اتنے ارب دے دو تو ہم یہ TTP کے لوگوں وہاں مسالت ہیں بھائی یہ خود کا تو کوئی ہے آپ کے خود جائیں اور خود بسیں اور پاکستان کے ان کو فیسیلیٹیٹ کرے جو کو جیسے وہاں پیسے لینے کے آپ بھی دیکھو آپ بھی وہ امریکہ سے $40 ملین جو ہے وہ ماہانہ لیتے ہیں اپنی معیشت چلاتے ہیں یعنی کہ آپ بھی ہمارے سے مانگ رہے تھے ہمیں پیسے دو TTP کو یہاں طالبان پر بات کرتے ہیں. تو یہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں نان سینس بات ہے. یہ ان کا مزاج ہی ایسا ہی ہے کہ جی سارا یہ بتہ خوری اور اس قسم کا ان کی یہ نیچر بن چکی ہے. اس چیز کو یہ لوگ جائز سمجھتے ہیں. ٹھیک اس لیے سارے لوگ یہ آپ نے اہم بات کی. ذوالفقار علی بدر صاحب یہ ساری صورتحال کے باوجود تحریک انصاف جس کی خیبر پختونخوا کے اندر حکومت ہے وہ کھڑی ہوتی ہے ریاست کے سامنے اور کبھی وہ کہتی ہے کہ مذاکرات کریں کبھی وہ کہتے ہیں جی وہ اسد قیصر صاحب کہتے ہیں کہ کاروبار بند ہو رہے ہیں. بھئی جو قومی سلامتی کا معاملہ ہوتا ہے قوم کی بقا کا معاملہ ہوتا ہے اس کے سامنے سود و زیان کی باتیں نہیں ہوتی. دیکھیں میں تو ایک ہی بات کہوں گا کہ جو فورن پالیسی ہے اور جو نیشنل ایکشن پلان ہے تمام قومی صوبائی حکومتیں ان کے تابع ہیں اور ان کا یہ فرض ہے ان کے اولین فرائض میں یہ شامل ہے کہ پاکستان کی فورن پالیسی کے اوپر کوئی بھی صوبہ اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کرے گا اور پاکستان کی سیفٹی سیکیورٹی اور نیشنل ایکشن پلان کے اوپر کوئی بھی صوبہ اس کے اندر ہرڈل کریٹ نہیں کرے گا. یہ پاکستان کی پالیسی ہے. یہ ایک ایسی نیشنل پالیسی ہے سیکیورٹی پالیسی ہے نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے جس کے اندر اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے تمام سیاسی لوگ جو صوبوں کو ضرورت ہے کہ ایسی کوئی ہرڈل کریٹ نہیں کریں گے جو پاکستان کی سیفٹی سیکیورٹی کے اندر آ کے اس کے اندر ہرڈل کریٹ کرے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نئے وزیر اعلیٰ آئے ہیں صوبہ KP کے اندر ان کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی نئے ہیں ان کا تجربہ ہو جائے گا وقت کے ساتھ جیسے ہی چلیں گے ان کو سمجھ آئے گی کہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے وہ صوبے اس کو ماننے کے لیے صوبوں کا وہ اولین فرائض میں شامل ہے کہ وہ پاکستان کی فورن پالیسی میں نہ تو کمنٹ کر سکتے ہیں نہ اس کے اندر ہرڈل کریٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح نیشنل ایکشن پلان کے اندر نہیں کر سکتے. تو وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ہوں گی کیونکہ جب آپ ایک سیاسی شخصیت ہوتے ہیں سیاسی ورکر ہوتے ہیں تو آپ نے سیاسی گفتگو کرنی ہوتی ہے. جب آپ چیف منسٹر بن جاتے ہیں تو پھر آپ کو حکومت اور حکومت سے ریلیٹڈ جتنے معاملات ہیں گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں اس کو فالو کرنا پڑتا ہے. آپ اس سے باہر نہیں جا سکتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو نئی چیزیں سیکھنے کو ملیں گی چیف منسٹر KP کو تو وہ ود دا پیسج آف ٹائم اور میں سمجھتا ہوں کہ جلد سیکھ لیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. لیکن آپ کو توقع ہے کہ وہ سیکھ لیں گے؟ یہ جو ایک ظاہر ہے کچھ باتیں جو ہم عرض کر رہے تھے کاروبار کی وہ کرتے ہیں کبھی وہ کیا کہتے ہیں کبھی وہ کیا کہتے ہیں خود کلیئر نہیں ہے. جی ان کی ضرورت ہے سیکھنا. اگر سیکھیں گے نہیں حالات اور معاملات کو گراؤنڈ ریالٹیز کو مد نظر رکھ کے فیصلے نہیں کریں گے اپنے سیاسی جماعت کے حوالے سے صوبے کی پالیسی بنائیں گے وہ لانگ ٹرم چل نہیں سکے گی. تو ریاست کو اپنا فیصلہ کرنا پڑتا ہے. تو آپ ریاست کے ساتھ کبھی بھی اس ملک اس صوبے کے اندر رہ کے کبھی ٹکراؤ نہیں لے سکتے. اس کے اندر پھر ریاست اپنا اقدام اپنے فیصلے خود کرتی ہے.
یہ ذوالفقار علی بدر صاحب نے بڑی اہم بات کی ہے کہ آپ جب ایک سیاسی ورکر ہوتے ہیں تو بات سیاسی کرتے ہیں، لیکن جب آپ عہدے پہ آتے ہیں پھر آپ کے پاس ایک آئینی عہدہ آ جاتا ہے، چیف ایگزیکٹو بن جاتے ہیں، آپ کو نظام، آئین اور ریاست کے ساتھ چلنا پڑتا ہے۔ جاوید اقبال صاحب، میں ذوالفقار علی بدر میرے بھائی ہیں، ان سے پہلے میں ڈاکٹر نیازی صاحب کا وہ بھی ہندوستان کی بات کر رہے تھے نا کہ شرمندگی میں نہیں ہے، وہ تو اس قدر شرمندہ ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں نہیں نریندر مودی پہنچا کہ وہاں پہ بین الاقوامی شخصیات کے سامنے کس طرح خفت مٹائی جائے گی، کس طرح گردن جھکا کے چلنا پڑے گا، اور کس طرح ہم سامنا کیسے کریں گے کیمراز کا اور بین الاقوامی شخصیات کا، کہ جب وہاں ہر طرف پاکستان ہو رہی تھی اور واشنگٹن سے لے کے نیو یارک تک آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا کہ پاکستان کی باتیں ہو رہی تھیں۔ لہٰذا ابھی ذوالفقار علی بدر صاحب نے جو کہا نا کہ جو وزیر اعلیٰ نومنتخب ہیں انہیں سیکھنے کی ضرورت ہے، میں سمجھتا ہوں بدر صاحب ان کا فرض ہے سیکھنا، اس ملک سے محبت جو ہے، اس ملک سے وفاداری کا حلف انہوں نے، ایک تو پیدائشی حلف ہے میرا being a citizen of this country، لیکن ایک وہ حلف ہے جو انہوں نے رکنے صوبائی اسمبلی کے طور پہ اٹھایا، پھر تیسرا حلف انہوں نے اٹھا لیا ہے وزارت اعلیٰ کا۔ لہٰذا اس ملک کے ساتھ، اس وفاق کے ساتھ، اس ریاست کے ساتھ ان کی جو حب الوطنی ہے اور اس کے قوانین کی پاسداری ہے، اور بڑا خوبصورت جملہ کہا بدر صاحب نے کہ جب نیشنل ایکشن پلان ہوگا تو اس پہ عمل کرنا ہر حکومت کا فرض ہے، یہ متفقہ طور پہ چیز ہے اور اس کے پیچھے چلنا ہوگا۔ لہٰذا یہ آپ جو پوچھ رہے ہیں نا جاوید اقبال صاحب کہ وہ کتنا عرصہ، میں سمجھتا ہوں کہ شاید بانی پی ٹی آئی کو وہ ویسے بندے چاہیے جیسے شروع میں علی امین گنڈا پور تھے کہ کبھی وہ کلاشنکوف کے بٹ مارتے ہیں، کبھی وہ لاہور کے اندر کانا کے اندر پہاڑیاں پیدا کر لیتے ہیں، کبھی وہ 26 نومبر والا وہ لہرانے والا اور بی بی کو ساتھ لے جانے والا واقعہ ہوتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے نا وہ اتنا عرصہ بھی شاید نہ نکال پائیں۔ چلیں ایک بریک پہ جانا ہے، گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، آپ اپنا نقطہ یاد رکھیے گا، لیکن ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔ اپنے کاروبار کی شروعات اب نہایت آسانی کے ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے آسان کاروبار ویژن کے تحت حکومت پنجاب کی جانب سے ای بز پورٹل متعارف، کاروبار کے فروغ کے لیے جدید سنگل ونڈو پلیٹ فارم کا قیام، جہاں صرف ایک درخواست کے ذریعے تمام لائسنسز، رجسٹریشن اور پرمٹس کا حصول ہوا نہایت آسان۔ ای بز پورٹل سے مستفید ہونے کے لیے آن لائن فیس جمع کروائیں، ضروری دستاویزات اپلوڈ کریں اور اپنی درخواست کی تازہ ترین صورتحال کو ریئل ٹائم میں ٹریک کریں۔ One day I received the whole challan for the commercialization of the property. میں نے اس کو اسی دن پے کروایا، پے کروانے کے بعد very next day I got my commercialization letter. ای بز پورٹل کے ساتھ اپنے قیمتی وقت اور سرمایہ کی بچت کو یقینی بنائیں، شفافیت اور آسانی کے ساتھ اپنا کاروبار آگے بڑھائیں۔ آگے بڑھتا، ترقی کرتا کاروبار، سہولت اور آسانی ہر بار۔ ای بز پورٹل آپ کے گھر کی دہلیز پر خدمات کی فراہمی کے لیے تیار۔ حکومت پنجاب۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، گفتگو کا آغاز وہیں سے کرتے ہیں۔ جی جواد فیض صاحب، آپ کا پوائنٹ پورا نہیں ہوا تھا۔ جی آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کتنا عرصہ چلیں گے، میں سمجھتا ہوں آفریدی صاحب گنڈا پور صاحب والا ٹائم بھی نہیں گزار پائیں گے، اس کی وجہ، اور وہ کہ زور بازو پہ آئے ہیں، نہیں سر پرچی پہ آئے ہیں، وہ غلط کہہ گئے ہیں، پرچی چلتی ہے جیل سے اور اس کے بعد پرچی ہو کے بلکہ یہ کرچی کر کے پہنچتی ہے۔ لہٰذا ایک تو یہ چیز آپ کو یاد ہوگا جب ابھی حکومت نہیں بنائی گئی تھی، مسلط نہیں کیا گیا تھا مہاتما کو اور پی ٹی آئی کو، تب آپ کو یاد ہوگا خان صاحب یہ کہا کرتے تھے یہ پلیئر ہے 1 ڈاؤن، یہ ہے 2 ڈاؤن۔ وہ اسد عمر صاحب کا بھی ذکر کرتے تھے کہ معاشی طور پہ یہ دیکھیں گے، پھر وہ بھی وزیر خزانہ نہ رہے۔ لہٰذا اب بھی یہی ہے۔ اب وہ میں آج خبر دیکھ رہا تھا کسی کی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ میرے اوپننگ بیٹسمین ہیں۔ وہ بھائی سیریز تو کب سے شروع ہو چکی ہے
اور آپ کہہ رہے ہیں اوپننگ بیٹسمین ہے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی نئے سرے سے کوئی کھیل رچانے کی کوشش ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو حب الوطنی کا تقاضا یہ ہے کہ ایسے بیانات نہ دیے جائیں, ایسی گفتگو نہ کی جائے, ایسے معاملات نہ بکھیرے جائیں, وگرنہ پھر بہت سارے آپشنز تو ہوتے ہیں ریاست کے پاس, اور قانون راستے بھی نکالتا ہے, جمہوریت بھی راستے نکالتی ہے. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ یہ گنڈا پور صاحب جتنا وقت بھی گزار پائیں گے. اگر یہی ان کی حالت رہی اور یہی گفتگو رہی, انہیں چاہیے کہ اگر آ گئے ہیں وزارت اعلیٰ کا وہ جو تاج ہے انہوں نے پہن لیا ہے, صوبے کی صرف بات نہ کریں, وفاق کی بات کریں, اپنے حقوق کی ضرور بات کریں جہاں قانونی طور پہ ان کا بنتا ہے, لیکن یہ نہ کریں کہ بزنس نہیں ہے بھائی, بزنس اس قابل کر لیں, لاہور کراچی کی مارکیٹ کا مقابلہ کریں. اگر آپ یہی کہتے رہیں گے کہ ہم جو بنائیں کارخانوں بازار میں وہ افغانستان بھیجتے چلے جائیں اور ٹیکس بھی بچاتے چلے جائیں, سمگلنگ بھی کھلی ہو, یہی تو اصل مسئلہ ہے. اور میں نام نہیں لینا چاہتا, طرفین نہیں طرفین کو مسئلہ ہے, اس میں بعض مذہبی سیاسی جماعتیں بھی ہیں, بعض سیاسی جماعتیں بھی ہیں کہ جب سمگلنگ رک جاتی ہے تو انہیں لگتا ہے ہمارا سانس رک رہا ہے. لہٰذا پاکستان کی بات کرنا پڑے گی, اور یہی وہ نقطہ ہے جس سے ہم آگے بڑھ سکیں. دیکھیں جاوید اقبال صاحب, آخری جملہ, سٹاک ایکسچینج میں آج بھی تیزی رہی, مسلسل تیزی ہے, پاکستان کی فتوحات ہیں, آئی ایم ایف سے ہماری وہ جو ہے وہ سٹاف ایگریمنٹ چل رہا ہے, اس میں پیسے آئیں گے, اور پوری دنیا کے اندر یہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ یہ تیزی سے ابھرتی ہوئی معیشت ہے, لہٰذا اس کو تیزی سے ہی چلنا چاہیے. روڑے اٹکانے والی اور پہیے کو روکنے کی کوشش کرنا, وہ اگر اندرونی طور پہ کوئی کرتا ہے تب بھی وہ گناہ عظیم ہے, اور بیرونی دشمن کا جو کام ہے اس کو بھی ہم نے روکنا ہے. لیکن جو ہی پاکستان, ڈاکٹر غوث صاحب, پاکستان کی کوئی ایک ڈائریکشن سیٹ ہوتی ہے, جو دشمن قوتیں ہیں وہ ادھر ادھر سے آ جاتی ہیں, کچھ اندرونی ہیں, کچھ اکثر تو بیرونی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ظاہر ہے اندرونی قوتیں بھی آ جاتی ہیں جو مختلف فورمز پہ, بھلے وہ سیاست میں ہیں, سوشل میڈیا پہ ہیں, یہ سب لوگ متحرک ہو جاتے ہیں پاکستان کا راستہ روکنے کے لیے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. پاکستان کی معیشت جب بھی ٹیک اپ کرنے لگتی ہے تو رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں, اور ظاہر ہے ہمارے جو دشمن ہیں انڈیا یا دوسرے دشمن ہیں وہ تو چلو کریں, ان کو ایک جواز بنتے ہیں, ہمارے اندر سے جو کرتے ہیں. اب ایک پارٹی کا موقف ہے پی ٹی آئی کا کہ جی خان ہے تو پاکستان ہے, مطلب کتنی بری بات ہے. اور پھر کہا کہ جی اگر خان تو جو ہے خان نہیں تو پاکستان نہیں. خان کیا کہ جی خان مجھے ریلیز کرو, وزیر اعظم بناؤ, بس باقی سارے ٹھیک ہے, مجھے کچھ نہ کوئی, بس اس کی یہی آپشن ہے. اور پھر اس کو ایک موقع دیا گیا 3.5-4 حکومت کی, اور کوئی فیصلہ وہ نہیں کر سکا, نہ معیشت کے حوالے سے, نہ کسی حوالے سے, نہ کسی کو بٹھا سکا. ایون کہ جب انڈیا میں 2019 میں ہمارے ایئر سپیس کی وائلیشن کی اور اپینن کو پکڑا تھا, اس وقت ہمارے جو سیکورٹی فورسز تھے اس وقت, ہمارے جو آرمی چیف تھے, انہوں نے کہا کہ جی تمام کو بٹھا کر ہمیں بریفنگ دینا چاہیے تھے کیا حالات ہیں کیا. تو اس وقت بھی یہ باری صاحب جو ہے ہمارے ساتھ نہیں بیٹھے تھے, اور پھر آرمی چیف صاحب نے اکیلے ہمیں بریفنگ دی. تو اس کے ذرا ان کا نان سینس یا کہنا چاہیے یا غیر ذمہ دارانہ رویہ تھا, جس کی وجہ سے جو ہے اس وقت بھی یہ ان کو ہٹانا پڑا, یا یہ خود بخود اپنے لائکنگ کی وجہ سے گر گئے. تو ہمارا, لیکن ہم نے جب اقتدار میں ہم نے تو جا کہا کہ جی وہ کیا پاس سمپل میجارٹی نہیں ہے, لیکن آپ اکثریت میں آپ حکومت بنیں. تو اس وقت بھی حکومت نہیں بنا سکے, اور پھر کہا کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں. الحمدللہ اسی کرپٹ حکومت نے ملک کو معیشت سے سنبھالا دیا, اور جو پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ کرنے کے قریب ہے. یہی نعرے لگ رہے تھے, اور خوش ہو رہے تھے اندر سے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا, سری لنکا بن جائے گا. الحمدللہ پاکستان ڈیفالٹ سے بھی نکل آیا, اور بھی اپنے جیسے میرے ساتھی فرما رہے تھے کہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ کو کہا کہ دنیا کی دوسری بڑی مارکیٹ ہے, بلومبرگ نے یہ چیز کہا, اور پاکستان کی معیشت کو. لیکن ٹائم لگے گا, کیونکہ جب ان کی حکومت ختم ہو رہی تھی تو انہوں نے اتنے سٹیپ لیے, الٹ لیے, کہ اب آپ اگریمنٹ کیا ہم کے ساتھ کیا ہے, کہا کہ ریٹ کو ہم فیول پرائسز کی ہم 10 روپے ہر 15 دن کے بعد بڑھائیں گے. جب آپ کو پتا چلا کہ ہماری حکومت ختم ہو رہی تو آپ نے وہ سارا اور اس کو بجائے پڑھانے کے کم کرنا شروع کر دیا, اور اس طرح معیشت کو بگاڑ دیا کہ آج تک وہ سمجھ نہیں پائی. الحمدللہ حالات بہتر ہیں, اور انشاءاللہ ہمارا ملک یہ معیشت ٹیک آف کرے گا انہی رکاوٹوں کے اندر رہ کے, چاہے ہمارے بیرونی ہیں اندرونی دشمن یہی کرنا ہے, اس کے بھی تبدیلی لائیں کہ وہ کھلانے رسا لائیں, تاکہ ملک یہ اور جو ملک فساد پھیلے وہ
उस बेईमानी का जो दिमाग है, जब उसका दिमाग वही है कि मुल्क में इंतशार रहे। ठीक। उस एक लोग से एक ज़हनी मर्ज़ होती है कि ज़हनी लोग ज़हनी इंतशार पसंद करते हैं कि मुल्क में सियासी इंतशार हो, माली इंतशार हो, सब कुछ फैला। ठीक। तो वो उसी तरफ लगे रहेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसके हालात के बावजूद इंशाल्लाह हम आगे अपना काम करते करते रहेंगे। और ठीक है रिजल्ट भी डॉक्टर आ साहब, रहे हैं आपकी तरफ इंशाल्लाह दोबारा भी ताला। मैं आता हूँ। हमें इस वक्त गुफ्तगू में ज्वाइन कर रहे हैं पेशावर से सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जो पाकिस्तान की सियासत पर और अफ़गान उमूर पर भी बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। अकील यूसुफज़ई साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अकील यूसुफज़ई, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अकील यूसुफज़ई साहब, पहले तो सियासी सवाल आपसे हम पूछना चाहेंगे कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वज़ीर आला की तब्दीली हुई है, आपके ख्याल में इसकी बुनियाद क्या है? क्या कोई कारकर्दगी की बुनियाद पे वो चीज़ें जो अली अमीन गंडापुर नहीं कर सके सूबे के लिए, गवर्नेंस के लिए, सूबे में अमन व अमान के लिए, वो अब सुहेल अफरीदी साहब कर लेंगे? जी, अकील साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया। हम दोबारा उनसे राब्ता करने की कोशिश करते हैं। सवाल हम यही उठा रहे थे, वही बात कि परफॉर्मेंस पे बात हो रही है, यानी पाकिस्तान के तमाम सूबे जो हैं वहाँ पे वज़राए आला जो हैं वो कुछ काम कर रहे हैं और अपनी परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमें कुछ और ही नज़र आता है हमेशा। देखिए जावेद इकबाल साहब, वहाँ पे अभी तक सिर्फ ये गुफ्तगू हुई है, ये नहीं होना चाहिए। वो अभी जिस तरह न्याय साहब कह रहे थे कि वो है तो पाकिस्तान है, इस किस्म की सियासत का मुतम्मल नहीं है पाकिस्तान। इन्हें ये चाहिए था एक खूबसूरत गुलदस्ता कि मुख्तलिफ जमातों की सूबाई हुकूमतें हैं, ये कारकर्दगी उसको सामने रखते, अपने सूबे के अवाम के मसाइल हल करते। सेहत के कितने ही इश्यूज़ हैं, वहाँ पे थाने कचहरी के कितने इश्यूज़ हैं। मैं समझता हूँ कि अमन व अमान का मसला इस वक्त तो चाहिए था कि सूबा साथ खड़ा होता वफाक के और ये कहता कि हम अव्वलीन महाजों पे हम चलते हैं, हमारा कल्चर भी है, अपने कल्चर की गुफ्तगू तो करते हैं और सबके कल्चर अच्छे होने चाहिए, अच्छे होते हैं, लेकिन इस मौका पर पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान के दिफा, पाकिस्तान की जो है वो बुलंदी, वो मतमय नज़र होना चाहिए था। अभी अकील यूसुफज़ई से तो आपने पूछना ही है, लेकिन कौन सी गवर्नेंस, मुझे ये बताए ना। हर वज़ीर आला या हर बंदा वो सिर्फ नंबर टांकने के लिए अडयाला के बाहर आए, वो ठीक है। अगर जाके कोई ये कह दे, अगर जाके मेरी इत्ला ये है कि अली अमीन गंडापुर ने ये कहा था कि देखिए इस वक्त मुतहम्मल नहीं है हम, इस वक्त जो मुल्की दिफाई सूरत हाल है, ख़ास तौर पे हिंदुस्तान को नाकों चने चबवाए हैं, वो फिर से ऐसी रजील हरकतें कर सकता है। फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल खवारिज मिल के पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। फिर ये भी बताया गया कि इसराइल भी उसके साथ है, लेकिन वो तो फिर गल पसंद नहीं ना आती, फिर तो खान साहब के तेवर बदल जाते हैं। अच्छा, अकील यूसुफज़ई साहब आ गए हमारे साथ। अकील यूसुफज़ई साहब, आप बताइए, जो सवाल हम आपसे पूछना चाह रहे थे सियासी, वो ये था कि ये वज़ीर आला का जो इंतखाब हुआ है, अब तो ठीक है हलफ उन्होंने ले लिया है और ये उस जमात का हक़ है कि वो जिसको भी वज़ीर आला बनाए, लेकिन हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि इसके मकासद क्या हैं? क्या ऐसा वो काम था जो अली अमीन गंडापुर नहीं कर सके और वो अब सुहेल अफरीदी करेंगे? क्या सूबे के मसाइल पे वो तवज्जो नहीं दे सके थे और जो अवाम जो इनसे तवक्को रखते हैं उसके लिए ये तब्दीली की गई है? नहीं, जिन पार्टी ने, बहुत शुक्रिया, जिस पार्टी ने इनको ये हक दिया है सूबे पर हुक्मरानी करने का, उस पार्टी को तरजीहात जो है ना, वो सूबे के मसाइल का हल तो नहीं है। वो पार्टी तो इस बात पर लगी हुई है कि हमने किस तरह अपने कायद को जो है अपने बानी को रिहाई दिलवानी है। और इस वक्त हम रहे हैं तो इस सूरत हाल ये है कि 2 इकदाम किए हैं वज़ीर आला ने हल्फ उठाने के बाद। एक टिकटाकर है सनम जावेद, उससे मुताल्लिक एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को और आईजी को इन्होंने बुलाया है, तलब किया है कि उसकी वजाहत करे कि वो किधर है, उसको रिहा करे। और दूसरा ये है कि इमरान खान साहब से मिलने के लिए, बानी पीटीआई से मिलने के लिए टाइम दिया जाए वज़ीर आला को। तो इससे लगा है कि तरजीहात क्या है। और इस तरीके से आज गवर्नर हाउस पर हल्ला बोला गया हजारों लोगों की मौजूदगी में या उनके जरिए, तो ये वाज़ेह पैगाम है कि ये लोग क्या करना चाह रहे हैं। ये रियासत को मानते हैं नहीं और रियासत खिलाफ मुखालिफ इक़दाम और बयानिया पर जो है ना ये बंदा आ गया। अब ये क्या डिले होता है ये बाद में पता चलेगा। लेकिन अकील यूसुफज़ई साहब, इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा को, मेरे और आपके सूबे को, हमारे सूबे को एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। वहाँ पे सिक्योरिटी खदशात हैं, बॉर्डर पे अफ़गानिस्तान जो है वो जारहियत का इर्तिकाब उसने किया है, जो हमने उसको सबक सिखाया है। गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, वहाँ कोई तवज्जो आपको दिखाई नहीं दे रही इनकी? किधर है तवज्जो? इस वक्त जावेद साहब जब हम बात कर रहे हैं
तो दो वाकयात हमारे सामने हैं। ये है, आज जो पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक की और पाकिस्तान पर उससे पहले हमला हुआ दूसरी बार अफगानिस्तान की जानिब से, ठीक है। पूरी दुनिया की नजरें खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के बॉर्डर पर और अफगानिस्तान पर है, और इन लोगों को सनम जावेद की फिक्र लगी हुई है। इस तो जब हम बात कर रहे हैं तो बाजौड़ में स्टेट मिनिस्टर पर घर पर जो ग्रेनेड हुआ, यहाँ पर इस पार्टी की जानिब से इस वक्त बयानिया जारी है कि पेशावर के अंदर ड्रोन हमला किया गया है। तो आप अंदाजा लगाएं कि हमें चैलेंजेस कौन से दरपेश हैं, उन चैलेंजेस की नौयत क्या है। खैबर पख्तूनख्वा वो कम हालात जंग में है और आपके वज़ीर आला को ये फिक्र पड़ी हुई है कि सनम जावेद साहब पता नहीं वो कौन है कि वो कहा है और उनको रिहाई दी है। तो मेरे ख्याल में ये इनका मैंडेट ही नहीं है। और आपको याद होगा कि गुज़श्ता रोज जब रावलपिंडी गैरिजन में 12-13 उन शुहदा की नमाज जनाजा पढ़ाई जा रही थी जो कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर शहीद हो गए थे, तो इन्होंने अपनी असम्बली में एक पंजाब बेस्ड शिदत पसंद ग्रुप के बारे के लिए माजरत दी की, माजरत की दुआ भी मांगी और अपने उन शुहदा के लिए दुआ कहा उधर कि मैं अपने लीडर के लिए जान देने को तैयार हूं। आप अंदाजा लगाए कि एक सूबे का उस स्टेटमेंट की अलामत था, उस पर चढ़ दौड़े है, तो इनकी तरजीहात और इनके इरादे क्या। तो मेरे ख्याल में अकील साहब, जाहिर है नेशनल एक्शन प्लान मौजूद है। यहाँ पर हमने पहले भी ऑपरेशंस देखे, अवामी नेशनल पार्टी और पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमत थी, उन्होंने ऑपरेशन किया और वो तमाम सियासी जमातें मरकज़ के साथ एक सफ़े थीं, उनकी शहादतें हुई, उनको निशाना बनाया गया। इतनी मेहनत की उन्होंने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इस जंग में, उन सियासी जमातों ने भी, ANP, पीपल्स पार्टी, बाकी जो इत्तेहादी जमातें हैं। अब एक नेशनल एक्शन प्लान भी मौजूद है। वज़ीर आला इससे पहले एक सियासी वर्कर थे, लेकिन अब एक आइनी ओहदे पे वो मौजूद हैं। वो किस तरह अब रियासत के सामने खड़े हो सकते हैं? मतलब अमलन तो वो खड़े हो गए हैं। जब आज की बात हम करते हैं, आज भी ममन में अटैक हुआ है, कोई 30 जो दहशतगर्द है उनको हलाक किया गया है। इस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा के 3-4 जुनूबी अजला के इलाकों में कबायली इलाकाजात में ऑपरेशन जारी है, ठीक है। और इन्होंने बजाय इसके इस वक्त नेशनल मीडिया पर ये टेकर देख रहे होते कि खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला ने खैबर पख्तूनख्वा के अमन अमान या सिक्योरिटी से मुतालिक उमूर पर ब्रीफिंग लेने के लिए IG को या एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को बुलाया है। तो तस्वीर जो जारी हुई है वो जारी हो रही है कि वो समझायत के लिए जो है ना वो उन्होंने, ठीक है। मेरे ख्याल में ये हटदर्मी भी है, ये बेशर्मी भी है, और ये जो है ना खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को ये सजा देने का एक इक़दाम है, एक पैगाम है कि आप लोगों ने तीसरी बार हमें क्यों मुंतखब किया है। ये सूरत हाल बता रहे थे अकील यूसुफजई हमें तफसील से। बहुत बहुत शुक्रिया अकील यूसुफजई, आपने हमें ज्वाइन किया पेशावर से। जुल्फ़िकार अली बदर साहब, ये तो एक सूरत हाल है जो आप सुन भी रहे थे, देख भी रहे थे, लेकिन बहरहाल ओवरऑल पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं वो मैच्योर हैं और वो उनको पता है। आप लोगों ने बहुत से क्राइसिस देखे हैं और ये दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है, इसमें हमने देखा है कि पाकिस्तान की जो बड़ी सियासी जमातें हैं वो एक फ़ोरम पे इकट्ठी हुई हैं। भले वो आपकी मरकज़ में हुकूमत थी जब नेशनल एक्शन प्लान हुआ, या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी जब ये नेशनल एक्शन प्लान हुआ, लेकिन तमाम सियासी जमातें, जब मालाकंड का ऑपरेशन हुआ तो आप मरकज़ में थे, नेशनल एक्शन प्लान हुआ तो मुस्लिम लीग नून थी। तमाम सियासी जमातें क्राइसिस के वक्त में इकट्ठी हो जाती हैं और मुल्क को आगे लेकर जाती हैं और क्राइसिस से निकालती हैं। बिल्कुल, ये देखें, ये तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का फर्ज है कि जिस मुल्क के अंदर रहते हुए जिसकी वजह से उनकी सियासी पार्टियों की बुनियाद है और जिसकी वजह से सियासी लीडरों की इज्जत है, उनकी शान और शौकत है, वकार है, पहचान है, जिस मुल्क की वजह से जिस टाइम भी पाकिस्तान के स्टेट के ऊपर कोई क्राइसिस आए तो ये उनका अवलीन फर्ज है कि उनको over and above the political affiliations या over and above the personal egos and personal जो भी उनके कोई किसी के साथ इख्तिलाफात हैं, उससे over and above होके for the cause of Pakistan, state of Pakistan, उनको साथ बैठना है। और पाकिस्तान के नेशनल एक्शन प्लान, नेशनल सिक्योरिटी के लिए आपको हर चीज को you have to put it aside, कि आपने उस चीज को आगे लेके चलना है। और
نیشنل ایکشن پلان، نیشنل سیکیورٹی، یہ پاکستان کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز ہے، کیونکہ یہ ملک ہے، یہ ملک کے عوام الناس کی سیفٹی سیکیورٹی ہے، تو یہ ہم ہیں، تو ہماری عزت، ہماری شان و شوکت، ہمارا جو آزادی ہے وہ اس ملک کی وجہ سے ہے۔ اگر پولیٹیکل پارٹیز اپنا سیاسی ایجنڈا پاکستان کے ایجنڈے سے پہلے رکھیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ آئندہ لوگ اس کو ووٹ دیں یا وہ لوگوں کے اندر جانے کے قابل رہے۔ اس کی تو پھر ملک سے جو سیاسی یعنی وابستگی ہے وہ اپنا ذاتی ایجنڈے کے اوپر ہے، وہ ملک کے تو سیاسی جماعت رہی نہیں، وہ تو کسی اور ایجنڈے کے اوپر کام کر رہی ہے۔ تو ہم لوگ جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں تو ہمارے لیے اپنی سیاست سے پہلے پاکستان کی جو سالمیت ہے، پاکستان کی سیکیورٹی ہے، پاکستان کی عزت وقار ہے، وہ سب سے پہلے، اس کے بعد پھر پولیٹیکل ایجنڈے آتے ہیں، پولیٹیکل سٹریٹجیز آتی ہیں، پولیٹیکل فلسفیز آتی ہیں، پولیٹیکل آئیڈیالوجی آتی ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہے ہمیں پاکستان کے وقار کے لیے، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے اکٹھا ہونا ہے۔ اور اس پوائنٹ پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس جماعت کو بھی، پی ٹی آئی کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنے آپ سیاسی جتنے بھی ایشوز ہیں اس کو سائیڈ پہ رکھیں، اور پاکستان کو جتنے چیلنجز اس ٹائم پہ درپیش ہیں، کیونکہ پاکستان اس ٹائم اس کراس روڈ پہ کھڑا ہے جہاں پہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل اور اکنامک سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، اور پاکستان نے آگے ٹیک آف کرنا ہے۔ اس پولیٹیکل سٹیبلٹی اور اکنامک سٹیبلٹی کے اندر جو پاکستان نے ٹیک آف کرنا ہے، اس میں تمام political forces, stakeholders, including establishment and all political parties، آپ کو اس کے اندر فیول جو ہے وہ اکٹھے مل کے ڈالنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اندر کوئی اختلاف نہ آئے، تاکہ جو پاکستان کی نیشنل ایک ایجنڈا ہے، گرینڈ ایجنڈا ہے اور ایک نیشنل ایجنڈا ہے، اس کے اندر شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم، لانگ ٹرم تمام پولیٹیکل پارٹیز اور لیڈرشپ مل کے انپٹ دے، تاکہ ہم چیزوں کو اگلے 5 سال، 10 سال، 25 سال، 50 سال، 100 سال کے لیے آگے لے کے چل سکے۔ یہاں پہ پاکستان کی جو ہے وہ نیشنل سیکیورٹی آئے گی اور پاکستان ٹیک آف کر کے آگے بڑھ سکے گا، کیونکہ فورن پالیسی آپ دیکھیں اس ٹائم پہ پیک پہ، اور پوری دنیا پاکستان کو گلوبل سٹیج پہ ریکگنائز کر رہی ہے، پاکستان کی عزت وقار بڑھی ہے، پاکستان کی ایکسیپٹنس بڑھی ہے، پاکستان کی پرسپشن چینج ہوئی ہے کہ جو انڈیا کو آپ نے جنگ ہرائی ہے 4 دن کے جو جنگ ہوئی تھی، تو اس سے پاکستان کے حالات انٹرنیشنلی چینج ہوئے ہیں، اور اس کا جو امپیکٹ ہے پاکستان کے اندر انٹرنلی آنا ہے، اور پاکستان کے اندر جو انٹرنل فورسز پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہ رہی ہیں ان کو بھی میسج، اور جو ایسٹرن ویسٹرن بارڈر یا کسی بھی بارڈر پہ آپ کو پاکستان کے انٹرنل جو ہے ٹیریٹوریل جورسڈکشن کے اندر جو ہے وہ آپ کی سوورینٹی کے اوپر اٹیک کرتے ہیں، تو ان کو بھی آپ کو میسج دینا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آرم فورسز بہترین کام کر رہی ہیں، اور ہم سب کو مل کے پولیٹیکل پارٹیز کو اس ٹائم پہ آرم فورسز کی اور ایک نیشنل ایجنڈے کے طور پہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، تاکہ پاکستان کے حالات بہتر ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ تحریک انصاف کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ ایک بار پھر اپنے آپ کو ایک ذمہ دار جماعت بنا سکتی ہے اور اصلاح احوال کر سکتی ہے۔ یہ میں پہلے بھی سوچتا تھا، کئی مواقع ملے، ہوا نہیں ایسا۔ سمجھ اپنی ابھی بھی کیا ہمیں حسن ظن رکھنا چاہیے، اگرچہ کہ عقیلی اسماعیلی صاحب نے جو کہا ہے وہ ہم سب نے سنا ہے؟ نہیں، میں تو متفق ہوں ان سے۔ دیکھیے جاوید اقبال صاحب، آپ کو اتنا عرصہ ہو گیا، ایک جماعت بنی، چلیں جیسے بھی جو بھی جھوٹ بولا گیا، یو ٹرنز بھی لیے گئے، لیکن لوگ پیچھے چل پڑے، کلٹ بھی بنا لیا۔ لیکن مجھے مختصر بات کریں گے، وہ وقت بھی ختم ہو رہا ہے۔ جی جی۔ دانش مندی اور سیاسی بصیرت کا مظاہرہ یہ ہے بانی پی ٹی آئی کا کہ جو ایک عرصہ تک جان دینے کو تیار، بلکہ کہاں کہاں کیا کیا بنانے کو تیار تھے، ایک ایک ممبر ہے، اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ایک ایسی جماعت کی شخصیت کو بنا دیا 1 سیٹ، اور ادھر سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر بنا دیا 1 سیٹ۔ اپنی جماعت کے لوگوں پہ تو اتنا بھی اعتبار نہیں، اتنا بھی یقین نہیں، ان کی صلاحیتوں پر نہیں، اس پارٹی کا میں آگے سے کیا مزید کہہ سکتا ہوں کہ وہ کیا فیصلے کرے گی۔ وقت بھی ختم ہو گیا۔ بہت بہت شکریہ جواد فیض صاحب آپ کا، ذوالفقار علی بدر صاحب آپ کا،
اور ڈاکٹر غوث محمد خان نیازی صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ اس گفتگو میں شریک رہے۔ ریاست پاکستان اپنے دشمن کو بہتر جانتی ہے، بھلے وہ بیرونی ہو وہ اندرونی ہو، اور ریاست پاکستان اس کا بندوبست بھی کر رہی ہے۔ یہ بھارت کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے پوری دنیا کو پتہ ہے، اور جو اس وقت افغانستان کے ساتھ ہو رہا ہے، افغانستان کو بھی ایک ذمہ دار ملک کی حیثیت سے اس نظام کے ساتھ چلنا ہے، دنیا کے نظام کے ساتھ چلنا ہے۔ ان کو تسلیم بھی نہیں کیا گیا، لیکن ان کی حرکتیں جو ہیں اس وقت پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے امن کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے، کیونکہ وہاں پہ دہشت گرد دوبارہ ری گروپ ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے خلاف انہوں نے جارحیت کی، پاکستان نے اس کا منہ توڑ جواب دیا ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ پاکستان آئندہ بھی اگر جارحیت کا ارتکاب کوئی بھی کرتا ہے، ریاست پاکستان اور پاکستان کی افواج اور سیکیورٹی فورسز ان کو نہیں چھوڑیں گی۔ جاوید اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔